और हम तौबा के तल्लक से बहुत सारी बातें जो हैं वो सीख चुके हैं और आज हम इस आखिरी एपिसोड के अंदर शामिल हुए हैं। आज जो वीडियो के अंदर जो बातें होंगी, आज हम इस तौबा के टॉपिक को क्लोज़ कर देंगे और इसके बाद अगला जो पॉइंट है वो हमारा बैप्टिज़म का है। उस बैप्टिज़म के पॉइंट को हम शुरू करेंगे। अगर आप इस वीडियो पर आ चुके हैं तो आप ज़रूर ये वीडियो देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बाइस बरकत है। और अगर आप आए हैं तो ये खुदा का प्लान और मंसूबा है। खुदा चाहता है कि आप उसकी बात को सुनें, क्योंकि मैं खुदा का खादम हूँ और खुदा के कलाम की बातें आपके साथ करने लगा हूँ। और खुदा की ये मर्ज़ी है कि आप इस वीडियो पर आएँ, क्योंकि ये मेरी मर्ज़ी नहीं थी, क्योंकि ये आप अपनी मर्ज़ी से स्क्रॉल करते हुए यहाँ तक पहुँचें और ये खुदा ने आपको पहुँचाया। इसको खुदा की मर्ज़ी समझ कर इसको स्किप मत कीजिएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को देखिएगा। हमने पिछली 2 वीडियोस इस बारे में बना चुके हैं और तफसील से हम सीख चुके हैं। आज हम सीखेंगे कि किस तरह जो है एक तौबा करने वाला शख्स जो है उसको क्या दर्जा दिया जाता है। हम किस तरह से उस इंसान को देख सकते हैं, या वो इंसान अपने आप को जांच सकता है, पड़ताल कर सकता है जब वो तौबा कर लेता है। वो जब इस अमल में से गुजर जाता है तो वो किस तरह से नज़र आता है। यानी तौबा की तकमील, माफ़ी से नई ज़िंदगी तक, ये बात आज हम डिस्कस करेंगे। कलाम मुक़द्दस में से बाइबल को पढ़ते हुए हम इन बातों को सीखेंगे। आए मेरे साथ आप निकाल सकते हैं 2 कुरिन्थियों का ख़त, उसका 5वां बाब और उसकी हालेलुया 17 आयत में आपके सामने पढ़ने लगा हूँ। कलाम में लिखा है, इसलिए अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक। जब कोई इंसान तौबा कर लेता है और उसकी ज़िंदगी में, जो पिछली वीडियो में डिस्कस किया कि फल नज़र आना शुरू हो जाते हैं, तो फिर वो पुराना नहीं रहता, फिर वो नए मखलूक की सूरत में या एक नए इंसान की सूरत में दुनिया के सामने जो है वो नज़र आता है। कलाम कहता है कि इसलिए अगर कोई मसीह में है, तौबा आपको मसीही से मसीह में लेकर आती। जब आप तौबा कर लेते हैं उस वक़्त आप मसीह में आ जाते हैं। याद रखें, मसीही होना और मसीह में होना, ये दोनों में फ़र्क है और बहुत ज़्यादा ज़मीन और आसमान का फ़र्क। हो सकता है आप मसीही हों, यानी आप मसीही घराना के अंदर पैदा हुए हों, आपका वालिदैन, आपके ख़ानदान जो है वो मसीही था और खुदा ने आपको एक मसीही घराना में पैदा किया, तो आप इस तरह से मसीही हैं। लेकिन जब आप तौबा कर लेते हैं, जब आप अपने आप को समझ कर खुदा को और अपने आप को खुदा की हजूरी में दे देते हैं, तो फिर आप मसीह में आ जाते हैं। और ये तौबा के बाद होता है, तौबा से पहले नहीं, क्योंकि तौबा से पहले इंसान के ज़िंदगी के अंदर जैसे जैसे वो बड़ा होता है, उसकी ज़िंदगी में गुनाह जो है वो ऑलरेडी पहले से मौजूद होता है और वो गुनाह उसको इस बात पर एग्री करता है कि वो अगली ज़िंदगी, आने वाली जो ज़िंदगी है, उसको भी गुनाहों में गुजारे। लेकिन जब एक इंसान को समझ आ जाती है कि मुझे गुनाह के अंदर ज़िंदगी बसर नहीं करनी, मुझे इस गुनाह से छुटकारा चाहिए, तो फिर वो अपना रुख तब्दील करता है, तौबा करता है। एक उसके बाद जब वो कर लेता है, उसकी ज़िंदगी में फल नज़र आना शुरू हो जाते हैं, तो फिर मैं बात कर रहा हूँ कि उसके बाद वो एक नया मखलूक बन जाता है, जिसकी सोच अलग है, जिसके ख्याल अलग हैं, जिसके हर तरह से तौर तरीके, लिबास अलग है, जिसका बैठना अलग है, सोचना अलग है, सुनना अलग है। थैंक यू लॉर्ड। कलाम कहता है, अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, वो न्यू क्रिएशन है, वो नया मखलूक बन जाता है। तौबा आपको पुराने से नया कर देती है। पुरानी चीज़ें जो हैं उनके अंदर, जैसे एक मोबाइल है, जब वो पुराना होता है उसके बाद वाला लेटेस्ट जब नया फ़ोन आता है तो वो अपग्रेड हुआ होता है। उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो सपोर्ट करती और पुराने के अंदर अनसपोर्टेड होती हैं। इसी तरह जब एक इंसान पुराना होता है, यानी गुनहगार होता है, उसको नया होने की ज़रूरत है, उसको नया मखलूक बनने की ज़रूरत है। इस दुनिया में रहते हुए उसको तौबा करके खुदा के साथ ज़िंदगी बसर करने को नया मखलूक कहा जाता है। कलाम कहता है, अब कोई जब मसीह में है, थैंक यू लॉर्ड, अगर कोई मसीह में है, अगर कोई मसीह में है तो वो मसीही नहीं, अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, हर कोई नहीं। आगे लिखा है, पुरानी चीज़ें जाती रही। जो नया मखलूक है उसकी ज़िंदगी में से पुरानी चीज़ें जाती रहती, क्योंकि वो तौबा कर चुका है, वो अपने जहन को तब्दील कर चुका है। अब उसकी सोच अलग है, अब उसका देखना अलग है, और जो कुछ आप सोचते हैं, जो कुछ आप देखते हैं, जो कुछ आप सुनते हैं, वो रिस्टोर होता रहता है आपकी ज़िंदगी में, वो आपकी ज़िंदगी में आता रहता है, आता रहता है।
چونکہ اب اس نے پہلے وہ خدا سے دور تھا، اور خدا سے دور رہ کر جو کچھ وہ دیکھتا تھا، جو کچھ وہ سنتا تھا، جو کچھ وہ سمجھتا تھا، وہ سٹور کرتا جا رہا تھا، اور اس کے پاس وہ چیزیں تھیں، موجود تھی، اور جھوٹ تھا، غلطیاں تھی، گناہ تھا، اور بہت کچھ تھا۔ لیکن اب جب وہ نیا مخلوق بننے کی طرف جب اس نے رخ کر لیا، یعنی توبہ کر لی ہے، اور وہ توبہ ایک پھل کی صورت میں اس کی زندگی میں نظر آنا شروع ہو گیا، وہ نیا مخلوق ہے، اب بھی اس کے پاس ہے۔ اب کیا ہے؟ اب وہ پرانی چیزیں جو پہلے اس کے پاس جب وہ خدا سے دور جا رہا تھا یا خدا سے دور تھا، وہ چیزیں جو اس کے پاس تھی اب وہ جاتی رہیں، وہ ختم ہو گئیں۔ جھوٹ بولتا تھا، جاتا رہا، دھوکہ دیتا تھا، جاتا رہا، گناہ میں تھا، جاتا رہا، ختم ہو گیا۔ اب کیا ہو گیا؟ پرانی چیزیں جاتی رہیں، اور آگے لکھا دیکھو۔ دیکھو کا مطلب بیہولڈ، مطلب توجہ دو، دیکھو وہ کیا ہو گئیں؟ وہ نئی ہو گئیں۔ نیا مخلوق نئی چیزوں کے ساتھ زندگی بسر کرتا ہے، نیا مخلوق نئی سوچ کے ساتھ زندگی بسر کرتا ہے۔ توبہ یافتہ شخص کا دیکھنا الگ ہو جاتا ہے، سننا الگ ہو جاتا ہے، سوچنا الگ ہو جاتا ہے، اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا الگ ہو جاتا ہے۔ ہاللیلویہ! توبہ آپ کو نیا مخلوق بناتی ہے، توبہ آپ کو نیو کر دیتی ہے۔ ہاللیلویہ! آپ کی زندگی میں ایک نئی سوچ، ایک نیا خیال جاری کر دیتی ہے، اور آپ اس نئے سوچ پر، نئے خیال پر چلنا شروع ہو جاتے ہیں، اور جیسے جیسے آپ چلتے رہتے ہیں، جیسے جیسے آپ اس خیال پر، اس بات پر توجہ دیتے رہتے ہیں، اس پر ورکنگ کرتے رہتے ہیں، وہ خدا کے نزدیک آپ ہوتے جاتے ہیں، اور اس طرح سے آپ ایک نئے انسان کی صورت دنیا کے سامنے حاضر ہوتے ہیں۔ دنیا دیکھتی رہ جاتی ہے کہ یہ جو شخص پہلے یہ نشہ کرتا تھا، پہلے یہ جھوٹ بولتا تھا، پہلے یہ کرتا تھا، پہلے وہ کرتا تھا، اب یہ اس طرح کی باتیں نہیں ہیں۔ اس کی سوسائٹی تبدیل ہو گئی، اس کا بیٹھنا تبدیل ہو گیا، اس کا اٹھنا تبدیل ہو گیا، اس کا سوچنا تبدیل ہو گیا۔ ہاللیلویہ! اور اب یہ نیا مخلوق بن گیا، جس کی منزل الگ ہے، جس کی سوچ الگ ہے، جس کا پڑھنا الگ ہے، جس کا دیکھنا الگ ہے، جس کی جو لائف ہے وہ الگ طریقے سے جو ہے وہ گزار رہا ہے۔ نیا مخلوق اب جو اگر کوئی مسیح میں ہے، مسیح میں آنے کے لیے آپ کو توبہ کی ضرورت پڑے گی، آپ کو ایک سٹیپ لینا پڑے گا، آپ کو خدا کی طرف منہ موڑنا پڑے گا، رخ موڑنا پڑے گا، رجوع لانا پڑے گا۔ ایک جگہ پر لکھا ہے، خداوند نے کہا کہ اگر تم میری طرف رجوع جاؤ گے تو میں تمہاری طرف رجوع لاؤں گا۔ پہلے آپ کا منہ خدا سے دوسری طرف تھا، تو خدا کا منہ بھی دوسری طرف تھا۔ وہ آپ اس کی طرف رجوع نہیں کر رہے تھے، وہ آپ کی طرف رجوع نہیں کر رہا تھا، لیکن جس دن سے آپ توبہ کر لیتے ہیں، اپنا رخ تبدیل کر لیتے ہیں، خدا آپ کی طرف رخ کر لیتا ہے، رجوع لانا شروع ہو جاتا ہے، وہ آپ کو بلیس کرنا شروع ہو جاتا ہے، اور اسی طرح آپ نئے مخلوق کی صورت میں دنیا کے سامنے آتے ہیں، اور پرانی چیزیں آپ کی زندگی میں سے جاتی رہتی، ہاللیلویہ، جاتی رہیں، دیکھو وہ نئی ہو گئی۔ کلام میں لکھا ہے میں اس کو نیا دل دوں گا۔ توبہ کے بعد آپ کو نئی سوچ ملتی ہے، نیا زبان ملتی ہے، برداشت ملتی ہے، نیا دیکھنا ملتا ہے۔ ہاللیلویہ! تھینک یو لارڈ۔ کلام کہتا ہے پرانی چیزیں جاتی رہی، دیکھو وہ نئی ہو گئیں، اور سب چیزیں خدا کی طرف سے ہیں، جس نے مسیح کے وسیلہ سے اپنے ساتھ ہمارا میل ملاپ کر لیا، اور میل ملاپ کی خدمت ہمارے سپرد کی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ خدا نے مسیح میں ہو کر اپنے ساتھ اپنا، تھینک یو لارڈ، مسیح میں ہو کر اپنے ساتھ دنیا کا میل ملاپ کر لیا، اور ان کی تقصیروں کو ان کے ذمے نہ لگایا۔ جس طرح آپ توبہ کرتے ہیں، آپ کی تقصیریں، آپ کے گناہ آپ کے ذمے سے ہٹ جاتے ہیں، آپ کے نام سے ہٹ جاتے ہیں۔ وہ کوئی ہے، اور میرا اور آپ کا مسیحا ہے، جس نے میری اور آپ کی تقصیروں کو اپنے اوپر لے لیا۔ اس نے میل ملاپ کا پیغام ہمیں سونپ دیا ہے۔ ہاللیلویہ! خداوند آپ کو برکت دے اور بلیس کرے، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس توبہ کی جو 3 ویڈیوز ایپیسوڈز ہیں، آپ نے اس سے برکت پائی ہوگی۔ اگلی ایپیسوڈز ہم بیپٹزم پر سٹارٹ کریں گے، کیونکہ ہم جس آیت پر بات کر رہے ہیں، جس آیت کو بیس بنا کر ہم یہ سیریز جس کا آغاز کیا ہے، وہ اعمال کی کتاب 2:38 آیت، کہ اپنے گناہوں کی توبہ کرو، اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لو، تو روح القدس کے نام میں پاؤ۔ ہم توبہ پر بات کر چکے ہیں، یہ اس کی آخری ویڈیو ہے آج۔ بعد میں کبھی پھر مزید کسی بات پر بات کرنی ہوگی ہم ضرور کریں گے۔ پھر اس کے بعد ہم بیپٹزم پر بات کریں گے، اس کی ایپیسوڈز کتنی ہوگی میں نہیں جانتا، خدا کا روح گائیڈ کرے گا،
اور اس کے بعد ہم تیسری بات جو سیکھیں گے وہ روح القدس کے بارے میں سیکھیں گے، اور اس طرح ہم ایک نئی علم کو یا ٹیچنگ کو لے سکتے ہیں جو آپ کو گناہ سے لے کر ہمیشہ کی زندگی تک لے کر جائے گا، آپ کو ایک گنہگار سے راستہ باز اور پھر ایک نجات یافتہ شخص کی صورت میں پیش کرے گا۔ آپ اس چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں تاکہ آپ تک یہ سیریز آتی رہے، اور ہم ہر ٹاپک جو بھی شروع کرتے ہیں اس کو سیریز وائز بناتے ہیں تاکہ وہ اچھی طرح سے اس کو ہم سمجھ سکیں۔ گاڈ بلیس یو، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ امید کرتا ہوں کہ آپ اس چینل سے برکت پا رہے ہوں گے، اور اگر آپ برکت پا رہے ہیں تو ضرور سبسکرائب کر کے جائیے گا، شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، یسوع کے نام سے، آمین۔